مسٹر آرنلڈ جو فلسفے کا استاد تھا علامہ اقبال علیہ رحمہ کا, اس نے ایک کتاب لکھی تھی ٹیچنگ آف اسلام, تو اس کے اندر اس نے لکھا کہ اسلام پوری دنیا کے اوپر کس طرح پھیل گیا. باقی بھی تو مذاہب تھے لیکن اس تیزی کے ساتھ ایسے نہیں پھیلے جس طرح اسلام پھیلا. تو اس نے کہا کہ من جملہ وجوہات اور ذرائع میں سے ایک ذریعہ اسلام کے پھیلنے کا یہ ہے کہ اسلام میں سے ہر شخص کو یہ حق دیا گیا ہے کہ وہ دین کی تبلیغ کرے اور نیکی کا حکم دے اور برائی سے منع کرے. باقی مذاہب میں ایسا نہیں ہے. میرے حضور نے خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر 144,000 صحابہ سے مخاطبت کرتے ہوئے فرمایا, فلیبلغ الشاہد الغائب, جو موقع پہ موجود نہیں ہیں تم سب کی ذمہ داری ہے ان تک میرا پیغام پہنچا دو. بلغونی ولو آیہ, میری جانب سے ایک آیت بھی آتی ہو تم نے اس کو آگے منتقل کر.